ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کہ بھائی دیر ہمارے ساتھ کچھ مسائل ہیں, ہم سے ایئر لائن نہیں چل رہی, تو آپ اس کو یا مکمل پرائٹائز کر دیں, اور اگر آپ نے ایز اے نیشنل کیریئر چلانی ہے تو ایز اے فلیگ کیریئر, تو آپ اس کی مینجمنٹ میں, میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ 4-5 گورے مختلف جگہ بٹھا دیں, لیکن انہیں فل پاور دے دیں ہائرنگ اینڈ فائرنگ کی, ورنہ تو ڈمی ہو جائیں گے نا, ان کے پاس ہائرنگ اینڈ فائرنگ کے فل پاورس ہوں جیسے کسی بھی ملٹی نیشنل میں ہوتا ہے. نمبرز بتائے جاتے ہیں کہ جی جہازوں کے مقابلے میں نمبر مین پاور زیادہ ہے, یقیناً وہ ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مقابلے میں زیادہ ہے, لیکن اس میں کچھ ایسے فنکشنز ہیں جو کہ ہمارے یہاں ایئر لائن خود انجام دے رہی ہے, جو کہ نارملی دوسری ایئر لائنس کے اپنے اس میں نہیں آتے مین پاور. فرض کیجیے ہم فلائٹ کچن آپریٹ کر رہے ہیں یا انجینئرنگ سروسز کر رہے ہیں, ہمارے جتنا بھی انجینئرنگ کا عملہ ہے, فلائٹ کچن کا عملہ ہے, اور اسی طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہم اپنے اور یا وہ ہے ہمارا ٹریفک ہینڈلنگ ہے یا گراؤنڈ سروسز ہیں, یہ بہت سے لوگوں نے آؤٹ سورس کی ہوئی ہیں یا اپنی سبسڈیز بنا کے اس میں لوگوں کو کیا ہوا ہے.